خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: واتل علیہم، اور پڑھیے ان پر، سنائیے ان کو، نبأ خبر، ابن آدم، آدم کے دو بیٹوں کی، بالحق، حق کے ساتھ، یعنی ٹھیک ٹھیک سنائیے. اس جب قربا، دونوں نے قربانی کی، قربانن، ایک قربانی، فتقبلا، تو قبول کر لی گئی، من احدہما، ان دونوں میں سے ایک سے، ایک کی قربانی قبول کی گئی، ولم يتقبل، اور نہ قبول کی گئی، من الآخر، دوسرے سے. قال، اس نے کہا، لأقتلنك، میں ضرور قتل کر دوں گا تجھ کو. قال، بولا، انما، بے شک، یتقبل اللہ، قبول کرتا ہے اللہ، من المتقین، تقوی والوں سے، لئن بسطت، البتہ اگر تم نے پھیلایا، الی، میری طرف، یدک، اپنا ہاتھ، لتقتلنی، کہ تو قتل کرے مجھ کو، ما انا، نہیں ہوں میں، بباسطن، پھیلانے والا، یدیا، اپنا ہاتھ، الیکا، تیری طرف، لأقتلک، کہ میں تجھ کو قتل کروں، انی، بے شک میں، اخاف اللہ، ڈرتا ہوں اللہ سے، رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا، انی، بے شک میں، اریدو، میں چاہتا ہوں، ان کے، تبوء، تو پلٹے، بی اسمی، ساتھ میرے گناہ کے، و اسم کا، اور تیرے گناہ کے، فتکونا، تو ہو جائے، من اصحاب النار، آگ والوں میں سے، وذالک، اور یہ، جزاؤ، جزا ہے، بدلہ ہے، الظالمین، ظالموں کا، فتوعت، تو آسان کر دیا، لہو، اس کے لیے، نفسہ، اس کے نفس نے، قتل، قتل کرنا، اخیہ، اپنے بھائی کا، فقتلہ، تو اس نے قتل کر دیا اس کو، فَأَصْبَحَ، تو وہ ہو گیا، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں سے. تفسیر: وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، اور پڑھ سنائیے ان کو. ان کو کن کو؟ بنی اسرائیل کو، کیونکہ پیچھے ذکر بنی اسرائیل کا ہے.
کیا پڑھ سنائیے؟ نبأ خبر، نبأ کسی اہم حادثے اور واقعے کی خبر کو کہتے ہیں، چونکہ یہ واقعہ جو آگے پڑھا جائے گا اس آسمان کے نیچے پہلا ظلم تھا، عہد شکنی تھی اور بہت ہی بڑا واقعہ تھا ظلم و ستم کا، اس لیے اس کے لیے لفظ نبأ استعمال ہوا ہے، ورنہ عام واقعات کے لیے لفظ قصص استعمال ہوتا ہے۔ کس کا واقعہ، کون سا واقعہ؟ ابن آدم، آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ۔ کون سے دو بیٹے؟ حابیل اور قابیل۔ بالحق، حق کے ساتھ، یعنی ٹھیک ٹھیک، بلا کم و کاست۔ کیا واقعہ تھا وہ؟ اذ جب قربا، ان دونوں نے قربانی کی، قربانن ایک قربانی، دونوں نے ایک ایک قربانی کی تھی، فتقبل، تو قبول کر لی گئی، من احدہما، ان دونوں میں سے ایک سے، کیا قربانی، ان دونوں کی قربانی میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی، ولم یتقبل، اور قبول نہ کی گئی، من الآخر، دوسرے سے، ایک بھائی کی قربانی قبول ہوئی جبکہ دوسرے کی نہ ہوئی۔ قالا، بولا، کون؟ جس کی قربانی قبول نہ ہوئی، کیا بولا؟ لَأَقْتُلَنَّكَ، البتہ میں ضرور تجھے قتل کر دوں گا۔ کس کو؟ دوسرے بھائی کو جس کی قربانی قبول ہوئی تھی۔ قالا، دوسرا بولا جس کی قربانی قبول ہوئی، انما، بے شک، یتقبل اللہ، قبول کرتا ہے اللہ، کس کو؟ قربانی کو، نیک عمل کو، کس سے؟ من المتقین، تقوی والوں سے۔ عمل کی قبولیت کا دار و مدار تقوی پر ہے، کہ کام کس کے لیے کیا گیا۔ اس واقعے میں ایک بے گناہ شخص کو قتل کرنے کا ذکر ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہود بھی مظلوموں کے قتل میں بڑے دلیر تھے، حتیٰ کہ انبیاء کو بھی ناحق قتل کرتے رہے اور قتل کی سازشیں بھی خوب کرتے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت سی سازشیں انہی کی طرف سے تھیں۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جب انہی لوگوں کو جہاد کا حکم دیا گیا، جیسا کہ پچھلی آیات میں آپ پڑھ چکے ہیں، تو بہت بزدلی دکھائی اور اپنی جگہ سے ہلنے کا نام نہ لیا، اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام، تم اور تمہارا خدا جاؤ اور وہ جنگ کریں، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں۔ تو اس سے ایسے لوگوں کی نفسیات کھل کے سامنے آ رہی ہے کہ جہاں ایک کام کرنا چاہیے وہاں تو تم کرتے نہیں ہو، اور جہاں نہیں کرنا چاہیے وہاں تم خوب دلیر ہو غلط کام کرنے میں۔ تو بنیادی طور پر اہل کتاب کو واقعہ سنایا جا رہا ہے، لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک کے واقعات جو خواہ کسی مخصوص وقت سے تعلق رکھتے ہوں یا کسی مخصوص قوم کو سنائے گئے ہوں، لیکن بحیثیت عام پوری انسانیت کے لیے ان واقعات میں ایک سبق ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی، ایک اور مناسبت بھی یہاں نظر آتی ہے، کہ جس طرح یہود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلوک کیا جبکہ وہ بنی اسماعیل سے تعلق رکھتے تھے اور یہ خود بنی اسرائیل سے تھے، تو یہ دونوں بھی دراصل باہم دو بھائی ہی تھے، یعنی باہم رشتہ دار ہی تھے، ایک اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے اور ایک اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انکار کی بڑی وجہ بھی حسد تھی، لہذا ان کی اصلاح کے لیے بطور خاص اور باقی انسانوں کی اصلاح کے لیے بطور عام
یہ واقعہ سنایا جا رہا ہے جس میں بہت سے عبرت اور نصیحت کے پہلو ہیں کہ وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. اور ذرا انہیں آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ بھی بے تموکاس سنا دو. جب ان دونوں نے قربانی کی تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کی گئی اور دوسرے کی نہ کی گئی. اس نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا. اس نے جواب دیا اللہ تو متقی لوگوں کی نظر ہی قبول کرتا ہے. یہاں پر لفظ قربا استعمال ہوا ہے جس کا روٹ ہے قاف رے بے قرب, اور اسی سے پھر قربانن. قرب کا معنی ہوتا ہے کسی کے قریب جانا, پیش کرنا, نزدیک لانا. اور قربان لغت میں اس چیز کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے قرب کے حصول کا ذریعہ ہو, خواہ وہ کوئی چیز ہو یا جانور ہو, جاندار ہو یا بے جان ہو, یا کوئی نیک عمل ہو. اور اسلامی عرف میں, اسلامی اصطلاح میں اس ذبیحے کو قربان کہا جاتا ہے جو اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ذبح کیا جاتا ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قربانی حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہی رہی ہے, اس واقعے کا پس منظر یہ بتایا جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے اور ان دو بیٹوں میں سے ایک کا نام حابیل تھا اور دوسرے کا نام قابیل تھا. قرآن پاک میں اس واقعے کا ذکر اس تفصیل سے نہیں ہے. قرآن پاک میں تو محض قربانی کے قبول ہونے یا نہ ہونے کی بات کی گئی, لیکن کچھ روایات کے اندر تفسیر میں یہ بات بیان ہوئی ہے جس سے مزید حقائق کھلتے ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ جب دونوں بھائیوں کے شادی کا وقت آیا تو ان میں سے حابیل کو جس لڑکی سے شادی کرنا تھی تو قابیل بھی یہی چاہتا تھا کہ میں بھی اسی سے شادی کروں. اب جب دونوں بھائیوں کا جھگڑا ہونے لگا تو والد نے, یعنی حضرت آدم علیہ السلام نے, جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے یہ تجویز پیش کی کہ تم دونوں اللہ کے حضور ایک ایک قربانی پیش کرو, جس کی قربانی قبول ہو گئی وہ شادی کرنے کا حقدار ہوگا. کہا یہ جاتا ہے کہ حابیل ایک نیک انسان تھا. جب قربانی کا وقت آیا تو اس نے اپنی عمدہ بہترین چیز اللہ کی راہ میں دی, جس کی وجہ سے وہ قربانی قبول ہو گئی. اور دوسرے بھائی نے ردی بیکار چیزیں اللہ کی راہ میں قربان کی جو قبول نہ ہوئی. اس دور میں قربانی کی قبولیت کی علامت یہ تھی کہ آسمان سے ایک آگ آتی اور جس قربانی کی قبولیت ہو جاتی اسے وہ آگ کھا جاتی, جس سے فوری طور پر پتہ چل جاتا کہ کوئی عمل قبول ہوا ہے یا نہیں. بہرحال جب ایک بھائی کی قربانی قبول ہو گئی تو دوسرے کو اس پر حسد ہوا اور وہ بہت ناراض ہوا. بجائے اس کے کہ وہ اپنی کسی غلطی کا جائزہ لیتا کہ آخر اللہ تعالیٰ نے میرا عمل قبول کیوں نہیں کیا, وہ الٹا ناراض ہوا, تیش میں آیا, اور پھر اس کا تیش انتقام میں بدل گیا. یہاں پر یہی بتایا جا رہا ہے کہ ایک نے دوسرے سے کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا اور ضرور قتل کر دوں گا. یہ کیوں کہا؟ دو وجوہات کی بنا پر. ایک تو یہ کہ اسے قبولیت کے نہ ہونے پر غصہ آیا اور اب اسے ڈر ہوا کہ حابیل اس عورت سے شادی کر لے گا, اور دوسری بات یہ تھی کہ اس کے خیال میں حابیل کو قتل کر دینے سے اس کی شادی کا موقع زیادہ تھا. بہرحال ہوا یہ کہ قابیل نے جب یہ ارادہ ظاہر کیا تو حابیل نے جواب میں کہا کہ اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کی قربانی قبول کرتا ہے. یعنی تم اپنے طرز عمل پر غور کرو اور وہ سبب جانو کہ تمہارے ساتھ ایسا کیوں ہوا ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جب کوئی شخص غصے میں ہوتا ہے, جب کوئی شخص جذبات سے مغلوب ہوتا ہے,
تو اس وقت اس کی عقل کام نہیں کرتی، ایسے وقت کے کیے ہوئے فیصلے انسان کو نقصان ہی دیتے ہیں۔ بہرحال ہوا کیا، اب ان دونوں کے درمیان گفتگو مزید آگے بڑھتی ہے۔ لئن بسطت الی یدک، حابیل نے کہا قابیل سے کہ اگر تو نے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا، لتقتلنی، کہ تم مجھے قتل کر سکو، ما انا بباسط یدی الیک، میں اپنا ہاتھ تمہاری طرف بڑھانے والا نہیں ہوں، یعنی میں قتل میں پہل نہیں کروں گا، لاقتلک، کہ تجھ کو قتل کروں۔ کیوں، میں کیوں نہیں قتل کروں گا تجھ کو؟ انی اخاف اللہ، کیونکہ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں، رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ سے ڈرنے والے ہر حال میں انصاف کرتے ہیں، خواہ ان کی جان کو کوئی خطرہ ہی کیوں نہ ہو۔ ایک اور بات یہاں سے پتہ چلتی ہے کہ اگر ایک شخص قتل میں پہل کا ارادہ رکھتا بھی ہے تو دوسرے کو اگرچہ دفاع کا حق حاصل ہے، لیکن اس حق سے یہ نہیں معلوم ہوتا کہ وہ بھی قتل کا آغاز کر دے۔ انی اريد، بے شک میں ارادہ رکھتا ہوں، میں چاہتا ہوں، کیا چاہتا ہوں؟ ان تبوء، کہ تم پلٹو، کہ تم لوٹو۔ تبوء کا لفظ بے واو حمزہ سے ہے، بو ان، کمانا، لوٹنا، اقرار کرنا، یہ اس کے مجازی معنی ہیں، اور اصل معنی پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں، ٹھکانہ درست کرنا، جگہ ہموار کرنا۔ کہاں پڑھا تھا؟ اذ غدوت من اہلک تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال، تو تبوئ وہی روٹ ہے یہاں، تبوء کا لفظی معنی ہوتا ہے جگہ درست کرنا، اور مجازی معنی کیا ہے؟ لوٹنا، پلٹنا۔ میں چاہتا ہوں کہ تم پلٹو، باسمی و اسمک، میرے اور اپنے گناہ کے ساتھ، فتکون من اصحاب النار، پس تم ہو جاؤ آگ والوں میں سے۔ میرے گناہ اور تمہارے گناہ کے ساتھ، یہ کیسے؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص قتل میں پہل کرتا ہے تو مقتول کے گناہ بھی اس کے ذمے ڈال دیے جاتے ہیں، جیسا کہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ قاتل کا جہنم میں جانا تو سمجھ آتا ہے، مقتول کیوں جہنم میں جائے گا؟ فرمایا اس لیے کہ وہ بھی اپنے ساتھی کو قتل کرنے کا حریص تھا، تو اس لیے اگر ایک قتل کر رہا ہے تو دوسرے کو قتل کا ارادہ نہیں کرنا چاہیے، پہل نہیں کرنی چاہیے، ورنہ ارادے سے وہ بھی ظالم شمار ہوگا۔ اور اسی طرح قتل ناحق کی سزا صرف یہی نہیں ہوتی کہ اس سے جرم کے عوض جہنم میں ڈال دیا جائے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مقتول کے گناہ بھی قاتل پہ پڑتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اگر دو لشکروں یا دو صفوں میں سے کسی ایک صف میں زبردستی لایا جائے، یعنی میرا لڑنے کا ارادہ نہیں لیکن مجھے گھسیٹ لیا جائے، پھر کسی شخص کی تلوار میری گردن اڑا دے یا اس کا تیر مجھے قتل کر دے، تو کیا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ قاتل اپنے اور تیرے گناہ سمیٹ کر اللہ کے پاس آئے گا اور وہ جہنمی ہے۔ یعنی ویسے تو بظاہر یہ بھی شخص نظر آ رہا ہے کہ یہ بھی شاید لڑنے کے ارادے سے ہے، حالانکہ یہ نہیں آیا، ایسے میں اگر یہ مارا جائے تو یہ مظلوم ہے، قتل ناحق کا شکار ہوا ہے، تو اس کے گناہ قاتل کے حصے میں چلے جائیں گے۔ کچھ اور حدیث سے بھی یہ بات پتہ چلتی ہے کہ قیامت کے دن ظالم کی نیکیاں، یعنی ہر شخص اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ تو اچھے کام کرتا ہی ہے، ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دے دی جائیں گی، اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہ ہوں گی تو
مظلوم کی برائیاں اس پہ ڈال دی جائیں گی. حدیث یاد ہے آپ کو؟ پہلے بتا چکی ہوں. کیا حدیث ہے اس سلسلے میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو اس پر آپ نے فرمایا کہ تم میں سے سب سے زیادہ مفلس وہ ہوگا قیامت کے دن جو ڈھیروں نیکیاں لے کر آئے گا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے کسی کا حق مارا ہوگا, کسی کا خون بہایا ہوگا, اور پھر جو مظلوم ہوگا وہ اس سے بدلہ لینے کے لیے کھڑا ہوگا. اب وہاں پر ویسے تو بدلہ نہ لیا جا سکے گا, لہذا ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دے دی جائیں گی, اور ابھی بھی اگر کچھ لوگ کھڑے ہوں گے تو ان کے گناہ ظالم کے پلے میں ڈال دیے جائیں گے. اس لیے کسی انسان پر ظلم کرتے ہوئے انسان کو اچھی طرح سوچ لینا چاہیے کہ آج تو اللہ کے دیے ہوئے اختیار کے ذریعے, کسی بھی طاقت کے ذریعے میں دوسرے کو ستا رہا ہوں, لیکن کل یہی ستانا میرے اپنے لیے وبال جان ہو سکتا ہے, اس شکل میں کہ اس کی زندگی بھر کی خطائیں اور گناہ مجھے بھگتنے پڑیں گے. کیونکہ اسلام مظلوم کے ساتھ ہے, ظالم کے ساتھ نہیں. اچھا, یہاں ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہو کہ کیا اسلام دفاع کا حق نہیں دیتا؟ وہ کہتا ہے نا کہ ماں انا بباسط یدی الیک لاقتلک, میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا کہ تجھے قتل کروں. تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ میں اپنا سر آگے کر دوں گا کہ تو مجھے قتل کر دے؟ نہیں, دفاع کا حق تو ہے, قتل میں پہل کا حق نہیں دیا گیا. یعنی محض اس شبے پر کہ کوئی مجھے قتل کر دے گا میں جا کے اس کو قتل کر دوں, اس کی اجازت نہیں ہے. یہ دفاعی قتل نہیں ہوگا, پھر ابتدائی قتل ہوگا, اقدامی قتل ہوگا, اور اس کی اجازت نہیں, کیونکہ پہل کرنے والا پھر ظالم ہو جاتا ہے. انی ارید ان تبو اب اسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار وذلک جزاء الظالمین, اور یہی جزا ہے ظالموں کی. پھر کیا ہوا؟ فطوعت له نفسه قتل اخيه, تو آسان کر دیا, آمادہ کر دیا, لہو اس کو, نفسه اس کے نفس نے, قتل اخيه اپنے بھائی کے قتل کو. فقتله, تو اس نے اسے قتل کر ڈالا. فاصبح من الخاسرين, تو وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہو گیا. فطوعت, طوع کا لفظ توئے واو عین سے ہے, اطاعت کا لفظ بھی اسی سے ہے. اس کا معنی ہوتا ہے آمادہ ہونا, اور آمادگی میں تھوڑا وقت لینا. ہم بھی عام طور پر اطاعت کرتے ہیں نا, تو وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہیں, اطاعت آہستہ آہستہ آتی ہے, سٹیپ بائی سٹیپ آگے جانا, یعنی اس کی تدریجی کشمکش کو ظاہر کر رہا ہے. یعنی سوچتا کہ میں قتل کروں, پھر شاید اس کا ضمیر اندر سے ملامت کرتا, پھر تھوڑا پیچھے ہٹتا, پھر کوئی بات یاد آ جاتی, پھر آگے بڑھتا. تو آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھتا گیا حتیٰ کہ حملہ آور ہو گیا. فطوعت له نفسه, اس کے نفس نے اس کے لیے آسان کر دیا. کیا؟ قتل اخیہ, اپنے ہی بھائی کا قتل. یعنی خود ساختہ توجیہات نے تسکین تلاش کر لی اپنے لیے. اصل میں حسد اور بغض کی آگ جب کسی کے اندر بھڑکتی ہے تو وہ خود اس کو جلاتی ہے. اور آگ کی صفت کیا ہوتی؟ پھیلنا. پھیلتی ہے نا, چھوٹی سی چنگاری بھی اگر ہو تو پھیلنا شروع ہو جاتی ہے. اس کا حل یہ ہے کہ اس کو پانی ڈالا جائے, اس کو کنٹرول کیا جائے, اور اگر اس کو چھوڑ دیا جائے تو وہ پھیلتے پھیلتے بہت بڑے ایریے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے. تو یہاں کیا پتا چل رہا ہے کہ اس کے نفس میں, اس کے دل میں انتقام کی آگ جو بھڑک رہی تھی وہ اس کی مصیبت کا سبب بن گئی. اسی کی وجہ سے اس نے اپنے غلط عمل کے لیے تاویلیں تلاش کی اور اپنے بھائی کو مار ڈالا اور نقصان اٹھایا.
یہ جو فاشبح من الخاسرین ہے کہ وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا, تو یہ نقصان دنیا کا بھی ہے اور آخرت کا بھی. کیسے؟ دنیا میں ظاہر ہے کہ فوری طور پر جب اس کا غصہ مار کے ٹھنڈا ہوا ہوگا تو اپنے ہی خون کو یعنی اپنے ہی بھائی کو سامنے مرا پڑا دیکھ کر لازمی طور پر دل پسیجا بھی ہوگا. اب نے دیکھا ہوگا کہ بہن بھائیوں میں جتنی بھی ذاتیاں ہوں لیکن ان پہ آنے والی تکلیفوں پہ بھی انسان کبھی خوش نہیں ہوتا, وہ بھی انسان کی اپنی ہی پریشانی کا باعث بنتے. کئی ماؤں کو میں نے دیکھا ہے کہ پہلے خود بچوں کو بد دعائیں دیتی ہیں, پھر بچوں کو کچھ ہو جائے تو خود ہی روتی ہیں, خود ہی پچھتاتی ہیں, لیکن اب تیر ہاتھ سے نکل گیا, اب پچھتانے کا کیا فائدہ؟ پھر آخرت میں کیا نقصان ہے قتل کا؟ کہ کفر ہے اور انسان کے اپنے لیے مصیبت کا سبب ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.